अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। पाकिस्तान के शहर फैसलाबाद के एक इलाके जड़ांवाला के अंदर एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जो कि यकीनन आप सोशल मीडिया पर और टीवी मीडिया पर काफ़ी दिन से सुन रहे होंगे कि कुरान पाक की तौहीन के नतीजे में तकरीबन कोई 16 के करीब चर्च की इमारतों को और सरकारी इमारतों को आग लगा दी गई है। क्रिश्चियन कम्युनिटी के घरों को आग लगा दी गई है। इस इलाके के अंदर जहां पर यह वाक़या पेश आया, क्रिश्चियन कम्युनिटी की बाकायदा एक कॉलोनी थी जिसके अंदर यह वाक़या पेश आया और तमाम घरों को आग लगा दी गई। ये बेचारे बाहर खेतों के अंदर रात गुजारने पर मजबूर हो गए। अब यह वाक़या दरअसल था क्या, इतलात के मुताबिक बुध की सुबह ये इतला मिली कि कुरान पाक की बेहुरमती के साथ साथ इस्लाम के खिलाफ कुछ पम्फलेट भी लिखे गए हैं जो कि काफ़ी तौहीन आमेज़ थे। बस ये खबर मिलने की देर थी कि इस खबर को पूरे इलाके के अंदर फैला दिया गया और जिस शख्स ने भी ये खबर सुनी बिना तहकीक किए, बिना कुछ जाने, वो हजूम के अंदर शामिल हो गया। तकरीबन कोई 3 से 4 हज़ार के करीब लोग एक जगह पर इकट्ठे हो गए इस कॉलोनी के बाहर और चर्च में तबाही मचा दी, सलीब को तोड़ दिया, उसके अलावा चर्चों को आग लगा दी, घरों को आग लगा दी। ऑब्वियसली ये वीडियोस तो आप सोशल मीडिया पर कई दिन से देख रहे होंगे। पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक ये सिर्फ 6 लोग थे जो कि इस तमाम मजमे को लीड कर रहे थे, इस खबर को फैलाने वाले थे। ये खबर सच है या झूठ है, इसकी तहकीक किसी ने भी नहीं की और शायद इनको ये जानने में इंटरेस्ट भी नहीं था और सिर्फ इतला के नतीजे के अंदर ये इतने लोग इकट्ठे होकर इस तरह से हंगामा बर्पा कर देते हैं। और आपको बताता चलूँ कि ये पहली बार नहीं हुआ कि पाकिस्तान के अंदर क्रिश्चियन या फिर ज्यूज कम्युनिटी को इस तरह से टारगेट किया जाए, उन पर इस तरह से हमले किए जाएं। ऐसा पहले भी कई मरतबा हो चुका है। अब ये गुस्ताखी की गई थी या फिर नहीं की गई थी, ये डिसाइड करना कोर्ट का काम है। पुलिस का काम है इन्वेस्टिगेशन करना और इसके बाद अदालत अगर कसूरवार पाएगी तो उस शख्स को सजा देगी। लेकिन ये कौन सा तरीका है कि लोग एक जगह पर हजूम इकट्ठा करके किसी के घर को आग लगा दें बेकसूर लोगों की। चलो मानते हैं कि 2-3 लोग शामिल होंगे इसके अंदर जिन्होंने ये तौहीन की होगी, बाकी लोगों का कसूर क्या था? शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को, खुद को मुसलमान कहते हुए भी। सबसे पहली बात कि आपके पल्ले खुद क्या है, आपकी इकोनॉमी तबाह, इखलाकियात तबाह, कोई टूरिस्ट आपके घर आने को तैयार नहीं है। पूरी दुनिया के अंदर कटोरा उठाकर हम लोग भीख मांग रहे हैं। गैर मुस्लिमों को तो छोड़ो, यहाँ पर खुद मुसलमान भी महफूज नहीं है। लॉ एंड ऑर्डर की ये सूरत हाल है। हम दुनिया में पहले इस मामले के अंदर बदनाम है कि पाकिस्तान एक बहुत ही एक्सट्रीमिस्ट किस्म की स्टेट है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा दहशतगर्द पाए जाते हैं। हमारा ग्लोबली इमेज बहुत ही ज़्यादा ख़राब है और इस वाक़े के बाद आप तसव्वुर कर सकते हैं कि पाकिस्तान का कैसा इमेज दुनिया के सामने गया होगा। माशाल्लाह उस इमेज के मज़ीद 4 चांद लगे होंगे। मैं आपको इसकी मिसाल दे देता हूँ। इस वाक़े को सिर्फ आपके लोकल मीडिया ने नहीं बल्कि पूरी दुनिया के इंटरनेशनल मीडिया ने इसको कवर किया है। जी हाँ, इंटरनेशनल मीडिया ने। मैं आपको इसके प्रूफ दिखा देता हूँ। मिसाल के तौर पर BBC, CNN, वॉइस ऑफ अमेरिका, अल जज़ीरा और ऑब्वियसली इंडियन मीडिया। ये बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है और बड़े अफसोस से ये कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह के वाक़यात की बिल्कुल रिवायत पड़ती जा रही है। श्रीलंकन शहरी का कत्ल हो या फिर इस तरह के मजीद वाक़यात हों, आप जानते हैं कि इस तरह के वाक़यात को कानून के अंदर लेकर जाने की तो रिवायत ही नहीं रह गई। लोग खुद से हजूम इकट्ठा करते हैं और खुद से जज, ज्यूरी, एग्जीक्यूशन का काम करते हैं, यानी अपनी अदालत लगाकर किसको सजा देनी है किसको नहीं, खुद ही फैसला करते हैं। तो भाई अदालतों को ताले लगा दो, पुलिस को बंद कर दो। क्या ज़रूरत है इस तरह के निज़ाम की? माइनॉरिटीज़ भी असला उठा लें, आप लोग भी असला उठा लें और जो ताकतवर हो वो फैसला कर ले। इसी को तो जंगल का कानून कहते हैं। कहाँ गई आपकी इखलाकियात? इस्लाम तो सबसे ज़्यादा इंसानी हकूक़ की बात करता है, तो ये किस तरह के मुसलमान हैं? ये किस दीन को मानने वाले हैं? मुझे एक बात बताएं कि हम अपने मुल्क के अंदर हिंदू हों या फिर क्रिश्चियन या कोई भी मिनॉरिटी जो यहाँ पर अक़लीती तादाद के अंदर रहती है, हम मुसलमान होकर अपने मुल्क के अंदर इन लोगों के साथ ऐसा सलूक करते हैं, तो मुझे बताएं कि किस तरह से हम फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए, हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए, कश्मीर के मुसलमानों के लिए आवाज़ उठा सकते हैं कि गैर मुस्लिम उनके ऊपर जुल्म ना करें, उनकी इबादत गाहों को तबाह ना करें, इनके हकूक़ अदा करें। हमारे पास कोई इखलाकी जुर्रत रह जाती है इस बात की कि हम ये बात करें, गैर मुस्लिमों को कन्विंस करें? वो तो जाहिर है कि सबसे पहले यही कहेंगे कि भाई साहब अपने घर की खबर लो। तुम्हारा अपना किरदार ये है कि यहाँ पर कोई माइनॉरिटी रहते हुए डरती है, अपने ख़ानदान के साथ अपनी जान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो फ़िक्रमंद रहती है। तुम लोगों ने उनका जीना मुश्किल कर रखा है, उनके लिए फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है और तुम लोग हमें भाषण देते हो। शर्म नहीं आती तुम्हें ये बात करते हुए? इन चंद हज़ार लोगों ने उन गैर मुस्लिमों की इस बात को जस्टिफाई कर दिया है कि वो बिल्कुल सही कर रहे हैं, मुसलमानों की मस्जिदों को तोड़ रहे हैं, उनके हकूक़ नहीं हैं, उन पर जुल्म हो रहा है। आप ज़रा सोच कर देखें कि यूरोप के अंदर और अमेरिका के अंदर मुसलमान कितनी आज़ादी से ज़िंदगी गुजारते हैं। रोड पर हो या पार्क के अंदर हो या दुनिया के किसी भी हिस्से के अंदर, उनको नमाज पढ़ने से, उनकी मस्जिदें बनाने से उनको कोई नहीं रोकता। उनके इस्लामी कवानीन को फॉलो करने से उनको कोई नहीं रोकता, सिवाय चंद मुल्कों की कुछ एक्सट्रीमिस्ट किस्म की रिवायात के।
اب سیم یہ کام غیر مسلم ملکوں کے اندر یہ لوگ مسلمانوں کے ساتھ کرنا شروع کر دیں۔ مثال کے طور پر ہم مثال لے لیتے ہیں کہ امریکہ کے مسلمانوں کے ساتھ امریکن حکومت بالکل یہی سلوک کرنا شروع کر دے، ان کی مسجدوں کو توڑے، ان پر گستاخی کا الزام لگا کر مجمع اکٹھا کرے اور ان کے گھروں کو آگ لگا دے۔ تب آپ کی ڈیمانڈ کیا ہوگی اور آپ کا ریئیکشن کیا ہوگا؟ ایک امریکن مسلمان اور ایک امریکن شہری ہونے کے ناطے کیا آپ قانون کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے یا پھر یہ کہیں گے کہ اپنے مذہب کی بنیاد پر ان لوگوں نے بالکل ٹھیک کیا؟ ان چند ہزار لوگوں کی حرکت کی وجہ سے آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے کہ پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کی کتنی بدنامی ہوئی ہے، کتنا برا امیج صرف پاکستان کے مسلمانوں کا نہیں بلکہ پوری دنیا کے مسلمانوں کا پوری دنیا کے اندر پہنچا ہے، جن کے بارے میں پوری دنیا کا میڈیا پہلے بھی پروپیگنڈا کرتا رہتا ہے کہ اسلام بہت ہی ایکسٹریمسٹ قسم کا دین ہے، اس میں بہت ہی ریڈیکل قسم کے لوگ موجود ہیں۔ اب سب سے اہم سوال یہ ہے کہ ان لوگوں کو لگام کون ڈالے گا؟ جواب ہے کہ ان کی روٹ کاز کو پکڑیں، ان کے ہینڈلرز کو پکڑیں جو ان کو اشتعال دلانے والے ہیں، اور ان اشتعال دلانے والے لوگوں کا تعلق کس سیاسی جماعت کے ساتھ ہے یا پھر کسی مذہبی جماعت کے ساتھ ہے یا پھر یہ کسی لیڈر کے ماننے والے ہیں، اس کو بھی پکڑ کر اس کارروائی کے اندر شامل کریں تاکہ جڑ کو ہی ختم کیا جا سکے۔ یہ فساد فی الارض ہے، ایسے لوگ صرف فساد چاہتے ہیں اور ان کا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ اور اگر یہ لوگ اسلام کی بیس پر یہ سب کر رہے ہیں تو مجھے بتائیں کہ اسلام کے اندر ایسی کون سی تعلیم ہے کہ لوگوں پر اس طرح سے ظلم کریں، خاص طور پر اقلیتوں پر؟ مدینہ کے اندر تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی کے اندر کرسچن بھی موجود تھے اور جیوز بھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ساتھ کبھی بھی کوئی زیادتی نہیں کی، ان کے تمام حقوق ان کو ادا کیے اور ان کو کہا کہ آپ اپنی مرضی کے مطابق اپنے دین کو فالو کر سکتے ہیں، اسلام قبول کرنے کے معاملے میں آپ پر کوئی زبردستی نہیں۔ یہاں تک کہ ایک ٹائم ایسا آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ وعدہ کرنے کے بعد یہودی قوم مکر گئی اور دشمنوں کا ساتھ دیا۔ اس کا بدلہ لینے کے لیے یہودیوں کے خلاف مدینہ کے اندر ہی جنگ خیبر ہوئی تھی، کیونکہ یہ مسلمانوں کی سروائیول کا سوال تھا۔ اگر یہودی اپنی اس وعدہ خلافی کے اندر کامیاب ہو جاتے اور دشمن کے ساتھ مل کر حملہ کر دیتے تو مسلمانوں کا مدینہ سے مکمل طور پر صفایا ہو جاتا۔ اس واقعے کے علاوہ مدینہ کے اندر یا پھر پورے عرب کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی بھی مائنورٹیز پر یا غیر مسلموں پر نہ کبھی کوئی ظلم کیا اور نہ کبھی کوئی زبردستی کی۔ ان لوگوں کو وہ تمام حقوق حاصل تھے جو کہ مدینہ کے اندر یا پھر مکہ کے اندر یا پھر پورے عرب کے اندر تمام مسلمانوں کو حاصل تھے۔ ہمارے نبی کی تو یہ تعلیم تھی اور اسی سے متاثر ہو کر کئی غیر مسلموں نے اسلام کو قبول کیا۔ اب یہ بتائیں کہ اس طرح کے اسلام سے متاثر ہو کر کون سا غیر مسلم ہوگا جو کہ اسلام کو قبول کرنا چاہے گا؟ آپ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ میں اپنی ویڈیوز کے اندر ہمیشہ مسلمانوں کے حقوق کی بات کرتا ہوں، ان پر ہونے والے ظلم کی بات کرتا ہوں، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اس واقعے کے بعد میں غیر مسلموں کے سامنے کس طرح سے اسلام کو ڈیفینڈ کروں؟ صرف یہ کچھ لوگ اسلام کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ کیا وہ غیر مسلم میری بات سننے کے بعد مجھے یہ نہیں کہیں گے کہ پہلے خود سے اسلام کو فالو کرو پھر دوسروں کو اس کی تبلیغ کرنا؟ جو اخلاقیات آپ ہم سے چاہتے ہو پہلے خود تو اس کو فالو کرو۔ دیکھیں یہ سچ ہے کہ دنیا آپ کے کردار سے متاثر ہوتی ہے، نہ کہ آپ کی تقریروں سے اور آپ کے الفاظ سے۔ خاص طور پر ویسٹرن ملکوں کے اندر رہنے والے لوگ آپ کو میڈیا سے جج کرتے ہیں، اور جب میڈیا کے اندر اس طرح کی خبریں آئیں گی تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہ لوگ بنا تحقیق کیے مسلمانوں سے کتنا زیادہ نفرت کریں گے، کیونکہ اس کو کنفرم کرنے کے لیے وہ پاکستان تو نہیں آ سکتے کہ ان کے میڈیا نے جو خبر دی ہے کیا وہ واقعی سچ ہے یا پھر اس کے اندر کتنی سچائی ہے۔ ابن عباس کا قول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ تعلیم تھی کہ جب بھی مسلمان کسی غیر مسلم علاقے پر قبضہ کریں تو وہاں پر رہنے والی مائنورٹیز یا اقلیتوں کے گرجا گھر، ان کے چرچ، کسی بھی عبادت گاہ کو گرانے کی اجازت نہیں۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے دور حکومت کے اندر ایک شخص جو کہ عیسائی تھا آپ کے پاس شکایت لے کر آیا کہ آپ سے پہلے حکمران ولید کے دور حکومت کے اندر میری زمین کا کچھ حصہ مجھ سے پوچھے بغیر ایک مسجد کا حصہ بنا دیا گیا اور مجھے اس چیز پر اعتراض ہے، مجھے وہ زمین واپس چاہیے۔ خلیفہ عمر بن عبدالعزیز نے حکم دیا کہ مسجد کے اس حصے کو مسمار کر کے اس عیسائی کی زمین کو اس کے حوالے کرو، اور بالکل ایسا ہی کیا گیا۔ آج سے 1400 سال پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور کے اندر جب رومن اور پرشین امپائر جو اس ٹائم کی سپر پاور تھی، جب ان کو مسلمانوں نے فتح کیا تو پہلی بار فریڈم آف ایکسپریشن کی بنیاد رکھی۔ کوئی بھی مسلمان یا پھر غیر مسلم خلیفہ وقت سے سوال کر سکتا تھا، اپنے حقوق مانگ سکتا تھا یا اپنے لیے کوئی قانونی جنگ لڑ سکتا تھا، اس کو وہ تمام حقوق حاصل تھے جو کہ عام مسلمانوں کے ہیں۔ ان کی عبادت گاہیں، ان کے قانون، ان کے رہن سہن، ہر چیز محفوظ تھی، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے انسانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا۔ آپ کی رحمت کا یہ عالم تھا کہ فتح مکہ کے موقع پر جن کافروں نے آپ کے ساتھ سب سے زیادہ ظلم کیے، مسلمانوں کو سب سے زیادہ تکلیفیں دی، ان کے خلاف جنگیں لڑیں، اللہ کے رسول نے ان سب کو معاف فرما دیا۔ یہ تھی ہمارے نبی کی تعلیم۔ یہ لوگ کس نبی کے اور کس اسلام کو ماننے والے لوگ ہیں؟ اللہ فرماتا ہے کہ کسی جان کو ناحق قتل نہ کرو۔ کسی شخص نے اگر کسی جان کو ناحق قتل کیا تو اس کا مطلب ہے کہ اس نے پوری انسانیت کو قتل کیا۔
نجران کے عیسائی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دین کے معاملے پر بحث کرنے کے لیے آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو نہ صرف پناہ دی بلکہ ان کے اعتراضات کا جواب بھی دیا۔ قرآن کریم میں باقاعدہ ایک سورت سورہ الکافرون کے نام سے موجود ہے جس کے اندر اللہ پاک فرماتا ہے کہ غیر مسلموں سے مسلمانوں کو کیسا سلوک کرنا چاہیے۔ اس کی ابتدائی 6 آیات کے اندر اللہ پاک فرماتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ اے اللہ کے رسول کہہ دیجئے کہ آپ کے لیے آپ کا دین اور میرے لیے میرا دین کافی ہے، کیونکہ میں ان خداؤں کو نہیں مانتا نہ ہی ان کی پرستش کرتا ہوں جن کی تم پرستش کرتے ہو، اور جس رب کی میں پرستش کرتا ہوں اس کی پرستش تم نہیں کرتے۔ ان آیات مبارکہ سے واضح ہے کہ دین کے معاملے کے اندر اللہ پاک فرماتا ہے کہ کسی غیر مسلم پر کوئی زبردستی نہیں، اس کو مکمل آزادی ہے۔ اگر کوئی غیر مسلم کسی مقدس ہستی کی یا پھر قرآن پاک کی یا دین اسلام کی توہین کرے تو اس کا فیصلہ قانون کے مطابق ہوگا، نہ کہ جنگل کے قانون کے مطابق۔ بالکل یہی اللہ اور اس کے رسول کی تعلیم ہے جو کہ ہر مسلمان کو فالو کرنی چاہیے، اور جو مسلمان اسے فالو نہیں کرتے انہی کے لیے علامہ محمد اقبال نے کہا تھا کہ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی، اولاد بھی، جاگیر بھی فتنہ، ناحق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔